تلنگانہ دیکھیں نیوز میں اب تمام کے خیر مقدمے بڑھتے ہیں قبر کی طرف ڈپٹی اسپیکر ٹی پدما راؤ گوڑ کا ڈور ٹو ڈور کیمپین ہے جاری اس موقع پر انہوں نے عوام سے مخاطب کرتے ہوئے بتایا کہ کورونا کے چلتے ہوئے بھی انہوں نے عوام کی خدمت کی وہ 24 گھنٹے عوام کی خدمت کے لیے موجود رہے اس موقع پر کورونا کے علاوہ انہوں نے آج دیگر اپنے کیے جانے والے کاموں کا تذکرہ بھی کیا بتایا گیا کہ آج یہ پد یاترا سیتافل منڈی ڈویژن میں جاری کی گئی جہاں پر نملا گنڈا اوپر اوستی برہمنا بستی نگر میں آج بی آر ایس کے یوتھ لیڈر کشور کمار رامیشور کمار گوڑ کرن کمار گوڑ ترینیترا گوڑ کے ہمراہ کارپوریٹر کندی سیلجا بھی ان کے ہمراہ موجود تھی بتایا گیا کہ اس موقع پر تمام تر قائدین نے عوام سے اس بات کی اپیل کی کہ آنے والے انتخابات میں حلقہ سکندر آباد سے ڈپٹی اسپیکر ٹی پدما راؤ گوڑ کو بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیں اگر ابھی تک آپ نے یہ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری کر لیں عالمی ملکی ریاستی مقامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل تلنگانہ دکن نیوز పూనుకొని ఆమరణ దీక్షతో త్యాగానికి సిద్ధపడిను త్యాగానికి